बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन कराम, ये किस्सा, ये वाक़या जो मैं आपको सुनाने लगा हूँ वो एक ऐसे शख्स का है जो पलक झपकने में अमीर तरीन शख्स बन गया। नाज़रीन कराम, ये किस्सा है हातिम अल असम का। हातिम अल असम जो थे ये 3री हिजरी में पैदा हुए, खरासान के इलाके में, बल्ख, आजकल ये अफ़गानिस्तान का हिस्सा है। इनके बारे में आता है कि ये मुस्तजाबुद दावात थे, बड़े मुत्तकी थे, बड़े परहेजगार थे। और जिस तरह आम तौर पर होता है कि ऐसे लोग जो हैं घर में मालो दौलत ज़्यादा नहीं था, फ़क्र फाका था, लेकिन तकवा था, अल्लाह ताला के ऊपर भरोसा, अल्लाह ताला के ऊपर ईमान, इस्तिकामत, ये सारी खूबियाँ इनके घर में थी, मारूफ थे। और लोग जो हैं वो जानते थे कि ये शख्सियत आलिम दीन थे, लोग मसले पूछने के लिए आते थे। तो मैंने अर्ज़ किया कि इनका नाम क्या था? हातिम अल असम। असम कहते हैं जो बहरा होता है। अब ये असल में बहरे नहीं थे। हुआ यूं अजीज़ों कि एक औरत इनके पास मसला पूछने के लिए आती है। अब गैर अख्तियारी तौर पर हवा खारिज हो गई। वो औरत जो है उसने खजालत महसूस की, तो उसको कहने लगे, बीबी जरा ऊंची आवाज से बात करो, मुझे सुनाई नहीं देता है। उसके ऊपर पर्दा डाला। मन सतरा मुस्लिमन सतरहुल्लाहु यौमुल क़ियामा। जिसने किसी मुसलमान की पर्दादारी की, अल्लाह ताला क़यामत वाले दिन उसके ऊपर पर्दा डालेंगे। लोगों ने उनको असम कहना शुरू कर दिया, हातिम अल असम। अजीज़, हुआ यूं कि हज का मौसम आया। अब जरा तख़य्युल कीजिए, अफ़गानिस्तान का वो इलाका जो ईरान से मिलता है, वहाँ के इलाके से पैदल उस ज़माने में सफ़र होते थे, हैं जी। तो या ऊँटों के ऊपर होता था, घोड़ों के ऊपर होता था, सवारी। बहरहाल हज का वक्त आया तो हज का शौक, बैतुल्लाह के साथ मोहब्बत, घर के कोने में बैठ कर रो रहे हैं। उनकी छोटी सी बेटी थी, उम्र की छोटी लेकिन ईमान तकवे वाली। बाप से पूछती, अब्बा जान आप रो क्यों रहे? वालिद ने कहा, बेटी मैं हज पे जाना चाहता हूं। तो बेटी ने कहा कि अब्बा जान फिर इसमें माने क्या है, रुकावट क्या, क्यों नहीं जाते आप हज करें? बाप ने कहा, बेटी बात यह है कि नानो नफका कहां से आएगा? कहने लगे, अब्बा जान नानो नफका के मालिक आप हैं, आपके जिम्मे है। बाप ने कहा, बेटी मैं अगर हज पे चला गया आपका पीछे कौन होगा? उसने कहा, अल्लाह वारस होगा। अब्बा जान आप हज की तैयारी करें। बाप ने कहा, अच्छा फिर ऐसा है, जो जाके अपनी मां से बात करो। अपनी वालदा के पास आ गई, अपने भाइयों के पास आ गई, आके कहने लगी, अम्मा जान मुझको ये बताएं कि राज़िक कौन है? उसने कहा, राज़िक अल्लाह है। उसने कहा, मेरा बाप राज़िक है? उसने कहा, नहीं। उसने कहा, फिर मेरा वालिद मोहतरम जो है वो हज के लिए जाना चाहते हैं, हम उनके रास्ते में क्यों रुकावट बने? आप उनके हज की इजाजत क्यों नहीं देते? लो जी, उस छोटी सी बच्ची ने घर वालों को कायल कर लिया। अब वालिद मोहतरम जो है वो हज के लिए जब जाने लगे, उस जमाने में जिस तरह आज भी है, हज के काफिले जाते हैं बाकायदा, हज का काफिला रवाना होने वाला था। अब इनके पास तो कोई पैसा नहीं है। तो जिस वक्त वो काफिले में जाने लगे, काफिला जाने लगा, काफिले वालों से बात की, मुझे भी साथ लो। उनका पैसे दो। उनका मेरे पास तो कोई दिरहम दीनार नहीं है। काफिले वालों ने कहा, उन्होंने कहा कि फिर आप हमारे साथ शामिल नहीं हो सकते। आप इनके नाज़रीन किराम, आपके यकीनन इल्म में होना चाहिए कि आज भी जिस तरह बने हुए हैं ना, सड़कें बनी हुई हैं, उस जमाने में रास्ते बने हुए थे। पक्की सड़कें तो नहीं थी, लेकिन रास्ते बने हुए थे, बाकायदा मुकर्रर होता था, पहले से मालूम होता था कि फलां जगह काफिले ने जाकर रुकना है। वहाँ पर उनको रात गुजारने का वक्त मिलता, जगह मौका मिलता था, पानी मिलता था, जानवरों के लिए चारा मिलता था, उनकी सिक्योरिटी, ये बड़ा निज़ाम उस ज़माने में बड़ा ज़बरदस्त निज़ाम होता था। लेकिन काफिले के और उसके साथ काफिले के हिफाजत के लिए आदमी मुकर्रर होते थे। अगर कोई चोर डाकू कोई ऐसा उनके ऊपर हमला करता, उनका दफा किया जाता।
تو حاتم الاسم کہنے لگے بھی میرے پاس تو پیسہ. انہوں نے کہا نہیں جی آپ ہمارے ساتھ نہیں جا سکتے. انہوں نے کہا اچھا میں ایسا کرتا ہوں آپ کے پیچھے پیچھے چلتا ہوں. تو جی ناظرین کرام قافلہ جو ہے وہ بیت اللہ شریف کی طرف روانہ ہو گیا. اب یہ پیچھے پیچھے چل رہے ہیں قافلے کے پیچھے پیچھے. تھوڑا سا آگے چلے, کچھ منزلیں, ایک منزل 2 منزل طے کی, تو جو اس قافلے کا سردار تھا, جو سربراہ تھا, اس کو کسی بچھو نے کاٹ لیا, ڈس لیا اس کو. اب بچھو نے ڈسا, اور آپ سب کے علم میں ہے, اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے, اگر بچھو کسی کو ڈس لے تو بڑی سخت تکلیف ہوتی ہے, آدمی موت کے بالکل دہانے میں پہنچ جاتا ہے. وہ جو مالک تھا اس نے اپنے حاشیے کو بلایا, اس نے کہا کسی آدمی کو تلاش کرو جو میرا علاج کرے, دم کرے. اب ان کو یاد آ گیا, انہوں نے کہا کہ ہاں ہمارے پیچھے پیچھے عاصم الاسم آ رہا ہے, مستجاب الدعوات ہے, نیک آدمی ہے, اس کو بلاتے ہیں, اسے دعا کرواتے ہیں, اسے دم. لو جی ایک شخص گیا, ان کو جا کے بلا لایا. اب حاتم الاسم نے دعا بھی کی, دم بھی کیا, اللہ تعالیٰ نے اس کو شفا دے دی. اس نے کہا آپ کون ہیں؟ پتہ چلا معروف آدمی تھے. اس نے کہا اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے بعد آپ کی کوشش سے, جد و جہد سے اللہ تعالیٰ نے مجھ کو شفا دی ہے. اب یہ ہے کہ آپ میرے ساتھ حج کریں گے, آپ کا آنے جانے کا خرچہ, وہاں پر حج کا خرچہ, سب کا سب جو ہے وہ میرے ذمہ ہے. اب حاتم الاسم جو ہیں انہوں نے اللہ تعالیٰ سے ایک دعا کی, اور وہ دعا یہ کی, کہنے لگے اے اللہ تو نے میرے سفر کی تدبیر جو ہے وہ کر دی ہے. اب ایسا کرو اللہ کہ میرے گھر والوں کے لیے بھی کوئی ایسی تدبیر پیدا کر دے کہ میرے گھر والے جو ہیں وہ پیچھے بھوکے نہ رہیں. اور ناظرین کرام یہ تو حاتم الاسم کی بات ہے. اب ہم پیچھے چلتے ہیں ان کے گھر والوں کی طرف. صرف 3 دن کا وہ نان و نفقہ چھوڑ کے گئے تھے, نان و نفقہ ختم ہو گیا. اب جو گھر والے تھے انہوں نے اس بچی کو کوسنا شروع کر دیا. کہنے لگا تو نے بھیجا تھا, اب بھوک برداشت کر, فقر برداشت کر, گھر میں کچھ نہیں ہے, فاقے برداشت کرو. اور وہ بچی کی حالت دیکھ کے بچی مسکرا رہی ہے. ماں نے پوچھا مسکرا کیوں رہی ہو؟ اس نے کہا اماں یہ بتاؤ کہ رازق کون ہے؟ اس نے کہا رازق تو اللہ ہے. اس نے کہا پھر اللہ تعالیٰ جو ہے کوئی ایسی تدبیر پیدا کر دے گا, اللہ رازق ہے. لو جی تھوڑا سا وقت گزرا, کچھ چند گھنٹے گزرے ہوں گے, کوئی 1 آدھ دن گزرا ہوگا. اس علاقے کا جو گورنر تھا یا بادشاہ تھا وہ وہاں سے گزر رہا تھا. وہ شکار کے لیے گیا ہوا تھا, پانی ان کا ختم ہو گیا. جب ان کی گلی سے ان کے گھر کے سامنے سے گزرا, پیاس اس کو شدت کی لگی ہوئی تھی. اس نے کہا رک جاؤ قافلے والوں, مجھے پیاس لگی ہوئی ہے, کسی گھر سے پانی لاؤ. لو جی حاشیہ نے دروازہ کھٹکھٹایا, اور ناظرین کرام کس کا دروازہ کھٹکھٹایا؟ حاتم الاسم کا دروازہ ناک کیا جاتا ہے. گھر والوں نے دروازہ کھولا. حاشیہ نے کہا کہ ہمارے بادشاہ سلامت جو ہیں ان کو شدت کی پیاس لگی ہوئی ہے, پانی ہمیں چاہیے. گھر والوں نے, وہ خاتون خانہ سمجھدار عورت تھی, اس نے کیا کیا, اس نے برتن لیا, اس کو سوپ اچھی طریقے سے صاف کیا, اور اس کے اندر ٹھنڈا پانی ڈال کر بادشاہ سلامت کو پیش کیا جاتا ہے. بادشاہ نے پانی پیا, خوش ہو گیا. اس نے کہا یہ کس کا گھر ہے, کہاں سے پانی آیا ہے؟ لوگوں نے بتایا, حاشیہ نے بتایا کہ جناب یہ گھر جو ہے یہ حاتم الاسم کا گھر ہے. اس نے کہا وہی حاتم الاسم جو بڑا مستجاب الدعوات تھا, بڑا نیک آدمی, بلا کے لاؤ, کدھر ہے وہ؟ انہوں نے کہا کہ وہ تو حج پہ گئے ہوئے ہیں. کہنے لگا اچھا وہ حج پہ گئے ہوئے ہیں, تو اچھا پھر ایسا کرتے ہیں اس گھر والوں کی مدد کرتے ہیں. اور پتہ اس نے کیا کیا, اس زمانے میں طریقہ کار تھا, اپنی پیٹی بناتے تھے, ہاں جی, اس کے اندر وہ کچھ درم و دینار جو ڈالے ہوتے تھے. اس نے اپنی پیٹی کھلی, چمڑے کی پیٹی تھی, اس کے اندر بیلٹ سمجھ لیجیے نا, تو بیلٹ کے اندر پیسے رکھے ہوئے تھے, درم و دینار وغیرہ. اس نے اپنی چمڑے کی جو بیلٹ تھی اتاری, اور اس نے زور سے ان کے گھر میں پھینک دی. اور ساتھ ہی اس نے اعلان کیا, اس نے کہا کہ جو شخص میرے ساتھ محبت کرتا ہے
اس کو چاہیے کہ اس کے پاس جو میسر ہے درہم و دینار وہ حاتم الاسم کے گھر میں پھینکے۔ لیکن ناظرین اکرام کیا ہوا کہ یکا یک ہر آدمی جو ہے وہ بادشاہ کی خوشنودی چاہتا تھا، انہوں نے درہم و دینار ان کے گھر میں پھینکنے شروع کر دیے۔ گھر والے خوش ہو گئے، آنن فانن اللہ تعالیٰ نے ہم کو غنی کر دیا ہے، امیر بنا دیا ہے۔ اور یہ بچی جو ہے اس کی حالت یہ کہ یہ رو رہی ہے۔ اس کی ماں نے کہا اب تو کیوں روتی ہے؟ تھوڑی دیر پہلے تو مسکرا رہی تھی، اب رو رہی ہے، اب تو تمہیں ہنسنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں مالا مال کر دیا ہے، پلک جھپکنے میں ہمیں اللہ تعالیٰ نے دولت عطا فرما دی ہے۔ تو عزیزو ناظرین اکرام، اس بچی نے جو بات کہی وہ سننے والی ہے۔ اس نے کہا یہ شخص جو ہے، یہ بادشاہ، یہ ایک مخلوق ہے، یہ کسی نفع نقصان کا مالک نہیں ہے، یہ رازق نہیں ہے، رزاق اللہ ہے، لیکن اس شخص نے ہماری طرف شفقت بھری نگاہوں سے دیکھا اور اس کی ایک رحمت اور شفقت کی نظر سے ہم بیٹھے بٹھائے مالا مال ہو گئے ہیں۔ اور اس نے کہا اگر ارحم الراحمین جو اصل رازق ہے، اگر وہ ہماری طرف شفقت کی نگاہ سے، محبت کی نگاہ سے دیکھ لے تو پھر ہماری کیا حالت ہوگی۔ اور اسی لیے میں کہا کرتا ہوں ناظرین کرام، نیک اولاد بہت بڑی نعمت